मोहम्मद नूरुल हक कादरी बेगम ने जो राजमार्ग झारखंड अगर अच्छा लगे तो मुझे आप दुआ हम सुनियों آواز آئی دل آواز آئی خلد سے مرشد نے سن لیا آواز آئی خلد سے آواز آئی خلد سے سماعت فرما لیجیے ہر ایک مرید عشق بہاتا ہے دیکھیے ہر ایک مرید عشق بہاتا ہے دیکھیے ہر ایک مرید عشق بہاتا ہے دیکھیے ہر ایک مرید ہر ایک
ہمارا چلا گیا بولا خواب پیر ہمارا چلا گیا ہم سنیوں کے دل کا سہارا چلا گیا دیکھیے جب تک ہمارے تاجوشریا باحیات تھے نزدی وہاں بھی سب ان کو دیکھ کر کے گھبراتے تھے اور شیر رضا وہ رضا وہ شیر رضا تھے اللہ اکبر شیر سماعت فرما لیجیے نجدی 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 وہاں بھی دیکھ کے گھبراتے تھے بہت نجدی نجدی وہاں بھی دیکھ کے گھبراتے تھے بہت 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 باغ رضا کا راج باغ رضا سکارا راج باغ رضا سکارا راج دلہن چلا گیا باغ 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 رضا سکارا راج دلہن چلا گیا ہم سنیوں کے دل سہارا چلا گیا سہارا چلا گیا آخر اسلم یہ خوش نصیب اسلم یہ خوش نصیب ہے دیکھا نصیب سے اسلم یہ خوش نصیب ہے دیکھا نصیب سے اسلم یہ خوش نصیب ہے دیکھا نصیب سے اب سو سجے سے سب کچھ اب سو سجے سے سب کچھ ہمارا چلا گیا اب سو سجے سے سب کچھ ہمارا چلا گیا ہم سن چلا